अस्सलाम वालेकुम जिन जान पाकिस्तान जी। ओए गोली क्यों चलाई हो? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जिन जान पाकिस्तान जी, आज हम एक पुरकशिश और बड़ी प्यारी हीरोइन जो कि जिसका नाम था नीली, उसके बारे में आपसे डिस्कस करेंगे कि कैसे एक गरीब घराने से उसने स्टार्ट किया, वो भी हीरा मंडी से ही बिलोंग करती थी। तो यूनुस मलिक साहब, उस वक्त बड़ा जबरदस्त दौर था इनका। इनकी नजर पड़ गई, किसी ने इनको कहा कि नादरा और नीली दोनों, उन्होंने फिल्म शुरू की मेरी जंग, दोनों को एज ए हीरोइन उन्होंने ले लिया और फिल्म स्टार्ट हो गई। फिल्म के गाने बड़े जोरदार थे, कहानी बड़ी अच्छी थी। फिल्म बॉक्स ऑफिस पे जबरदस्त एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी हिट, वो फिल्म हिट हो गई। जब फिल्म हिट हुई, नादरा जी भी हिट हो गई, नीली जी भी हिट हो गई। तो नीली जी का जरा स्टेटस उर्दू फिल्मों में भी, क्योंकि नीली बेगम की जो लैंग्वेज डायलॉग डिलीवरी थी वो बहुत एक्सेलेंट, उसके जरा पढ़े लिखे वालों जैसे थे। अब इसके मुकाबले में जो नादरा बेगम, वो जरा देसी स्टाइल था उनका। आप फिल्मों में भी देखेंगे तो आपको ऐसा ही लगेगा। तो नादरा बेगम ने इक्का दुक्का फिल्में की हैं उर्दू, लेकिन नीली ने बहुत ज्यादा फिल्में की और हिट भी हुई उनकी फिल्में। तो जिन जान पाकिस्तान जी, गुजारिश ये है कि ये जितनी हीरोइनें हैं ना, तकरीबन 95% वो सारी हीरा मंडी से ही ताल्लुक था, मुल्तान से। एक दौर ऐसा आया कि मुल्तान से इतनी हीरोइनें आई, इतनी आई कि बस छोड़ दें, मैं आपको क्या बताऊं। तो अब स्टूडियो में अगर किसी ने फिल्म शुरू की है तो उसे कोई हीरोइन चाहिए, तो उसने कहा कि वो साथ ही उसे मशवरा देने वाले कि मुल्तान चलो पाजी, उठे देखो, मुल्तान से जाकर हीरोइनें तलाश करके लेके आ रहे हैं। ये जैसे कि अंजुमन बेगम भी मुल्तान की हैं, ये नीली बेगम भी मुल्तान की हैं, फिर खानम थी ये कि वो भी मुल्तान से, तकरीबन बहुत ज्यादा वहां से, मुल्तान से। और ये जो है नीली नादरा, ये दोनों ही हीरा मंडी टाइम लगाती थी, टाइम से मुराद मुजरा करती थी। नादरा बेगम ने उस वक्त पैसा बहुत कमाया, नीली बेगम ने इज्जत भी कमाई और पैसा भी कमाया। एक टाइम पे इनका जवेद शेख के साथ वो इश्क शुरू हो गया। बस फिर वो कैसा इश्क शुरू हुआ, उससे पहले जवेद शेख, सलमा आगा जी, उनके साथ उनका बड़ा जबरदस्त इश्क था। वो एक फिल्म भी उन्होंने, दाग फिल्म का नाम था, असलम परवेज साहब डायरेक्टर थे, तो फिल्म भी बनी। फिर उसके बाद और भी फिल्में बनी सलमा आगा जी की, लेकिन सलमा आगा जी पाकिस्तान में हिट नहीं हुई, ना गाने से और ना ही एज ए हीरोइन। तो बात मुद्दे पे आते हैं। नीली बेगम का बड़ा जबरदस्त इश्क चल पड़ा जावेद शेख साहब के साथ। अब जावेद शेख साहब बड़े, यानी कि समझ लें खामोश तबाह, बड़े सीरियस रहने वाले, इतने भी नहीं, बहरहाल बड़ा शुगल मेला लगाते रहे हैं वो स्टूडियो में।
تو نیلی بیگم ایک ٹائم پہ شادی کی بھی کوشش کی آپس میں، خاص کر نیلی بیگم نے. وہ جاوید شیخ صاحب نے، کیونکہ شادی ان کی ہو چکی ہوئی تھی، گھر میں بچے بھی تھے، تو انہوں نے قابو نہیں آئے کسی کے بھی. بڑے اس معاملے میں وہ تیز تھے. پھر ثنا کے ساتھ بھی ان کا بڑا تعلق رہا، لیکن ثنا نے بھی یہی کوشش سب نے کی کہ کسی طریقے سے جاوید شیخ سے شادی کر لیں، لیکن جاوید شیخ قابو نہیں آیا کسی کے. اس نے اپنا ایک علیحدہ یہ سٹائل رکھا اور سب سے دوستیاں کی ہیں، سب سے تقریباً. بڑے ہر ایک کے ساتھ تو اس کا عشق شروع ہو جاتا تھا، عشق پورے ہو رہے ہیں، شادی تک بات آ گئی ہے، پھر اس کے بعد کلیش ہو گیا، نئی پھنسا دی. کوئی نئی نظر آئی ہے تو وہ خوبصورت آدمی تھے، جوان آدمی تھے، اور پرسنالٹی ایسی تھی کہ اگلی جا پڑتی تھی 1 منٹ میں. تو بڑا جاوید شیخ صاحب نے اس معاملے میں نیلی کو بڑا زبردست سٹینڈ دیا. نیلی کی اس وقت رائی صاحب کے ساتھ بھی فلمیں لگی، سپر ہٹ ہوئی. نیلی یعنی کہ میری جنگ کے بعد ہٹ اداکارہ تھی. سودی بٹ نے اسے لیا، پھر تمام بڑے ڈائریکٹروں کے ساتھ اس نے کام کیا اور ہر ایک ہیرو کے ساتھ کام کیا. ندیم صاحب کے ساتھ، پھر سلطان رائی صاحب کے ساتھ، یہی تھے اس وقت کے ایکٹر. اور تمام جتنے بھی تھے، جاوید شیخ صاحب کے ساتھ تو بہت ہی کام کیا نا اس نے. تو نیلی بیگم بھی ایک اپنی مثال آپ ہے. انہوں نے جتنا بھی کام کیا، کیا بات ہے. ایکٹر بھی بہت اچھی تھی اور ڈانسر بھی بہت اچھی. ان کی میں نے زیادہ تو نہیں 2 فلمیں دیکھی ہیں. کالے چور میں نے دیکھی تھی. کیا بات ہے، اس نے کیا رول کیا ہوا ہے اس میں، بڑا زبردست. تو ہیں بڑی تیز، ڈانسر بھی بڑی تیز تھی. نادرہ تھوڑی سی اس معاملے میں کمزور تھی، نہ ڈانسر بہت اچھی تھی اور نہ ہی ایکٹر بہت اچھی تھی. لیکن سکرین بیوٹی، اللہ اکبر، سکرین بیوٹی تو تھی ہی نہیں ان کی، ویسے ہی بڑی خوبصورت تھی. اور بیچاری بس سمجھ لیں ناجائز موت مر گئی. بڑا دکھ کا اظہار کیا تمام اسٹوڈیو والوں کو. وہ چھوڑ چکی ہوئی تھی، میں اسٹوڈیو میں ہی تھا جن دنوں میں یہ قتل ہوئی. تو تمام لوگ جو ہیں وہ بڑے افسردہ تھے، کیونکہ نادرہ بہت اچھی عورت تھی، بہت ہی اچھی. نیلی بھی بہت اچھی تھی. یہ تقریباً ہیروئنیں جتنی ہوئی ہیں نا، یہ ساری بڑی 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 اچھی ہوئی ہیں. جن میں آسیہ بیگم تھی، جن میں ممتاز بیگم تھی، جن میں فردوس کا بھی نام آتا ہے، نغمہ بیگم. یہ دیکھنے والی تھی آگے پیچھے سے، دائیں بائیں کوئی اگر ہے تو مدد بھی کرنے والی تھی. تو انہوں نے کافی لوگوں کی مددیں کی ہیں، خاص کر نادرہ نے تو بہت ہی زیادہ کیا ہے. تو انجمن بیگم بھی کرتی تھی. تو یہ ساری آسیہ بیگم بہت اس معاملے میں وہ بھی دلیر تھی. فردوس بھی اس معاملے میں دلیر تھی، کیونکہ انہوں نے غربتیں دیکھی ہوئی تھی، ان کو احساس تھا اس بات کا. تو جن جان پاکستان جی، نیلی بیگم ایک لیجنڈ اداکارہ ہوئی ہیں. کیا بات ہے. آئی لائک نیلی بیگم. جہاں بھی آئیں خوشبو آباد رہیں. جن جان پاکستان زندہ باد، جن جان پاکستان کی عوام زندہ باد. اوئے گولی کیوں چلائی ہو؟ عمران خان زندہ باد. السلام علیکم.